بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. پہلے تو ہم حکام کے مشکور ممنون ہیں جنہوں نے آج لگ بھگ 35 برسوں کے بعد یہ آٹھویں محرم پہ جو قدغن مسلسل لگی تھی وہ ہٹائی. آج تواریخ ہی دن ہے تو ہم یہاں کے حکام کے تہ دل سے شکر گزار ہیں. عزادار امام حسین علیہ السلام دیکھ رہے ہیں جن کی تعداد لاکھوں میں ہے. آج سے میں اپنے اہل اسلام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج سے 1400 برس پہلے در میدان کربلا صرف 72 تھے جنہوں نے اس طاغوت کے خلاف قیام کیا جو آج دنیا کے نقشے پر 27 ممالک ہے. یعنی دوسرے الفاظ میں یوں کہا جا سکتا ہے کہ یزید کی حکومت جو تھی وہ اتنی پھیلی ہوئی تھی وہ آج دنیا کے 27 کنٹریز پہ میپ پہ ہے. وہ ہے 27. آج اگر دور حاضر کی بات کرے تو 27 ممالک کے وہ ظالم حاکم تھے. تو آج سے 1400 برس پہلے میدان کربلا میں جگر گوشے رسول امام حسین علیہ السلام نے یزید کے خلاف قیام کیا اور دین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور قرآن کریم کی حفاظت کی. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.